बाकायदा आगाज़ हुआ चाहता है। अल्हम्दुलिल्लाह 20 रमज़ान मुबारक की आपकी पसंदीदा रमज़ान ट्रांसमिशन महफ़िल रमज़ान का, जिसे आप रोज़ाना मुलाहिज़ा करते हैं ठीक 3 बजे ग्रीन टेलीविज़न एंटरटेनमेंट पर, मुझ नाचीज़ को कहते हैं राबिया अनम। नाज़रीन कराम, हक़ आ गया और बातिल मिट गया, यकीनन बातिल तो मिटने वाला ही है। आज अल्हम्दुलिल्लाह 20 रमज़ान मुबारक है, जुमे का मुबारक दिन है, उस अजीम शान फ़तह की याद का दिन भी है जिसे तारीख़ के सफ़ात में फ़तह मक्का के नाम से जाना जाता है। तारीख़ इंसानी का वो हैरत अंगेज़ वाक़या कि जब फ़ातिहीन फ़ख्र से सर उठाकर नहीं बल्कि आजिज़ी से सर झुकाकर मफ़तूहा शहर में दाखिल हो रहे हैं, और जो शिकस्त खोरदा हैं वो शिकस्त खाकर भी पुरउम्मीद हैं, क्योंकि फ़ातिह कोई आम आदमी नहीं बल्कि रहमतुल लिल आलमीन है। फ़तह मक्का की खुशियाँ सिर्फ ज़मीन पर ही नहीं बल्कि आसमान पर भी मनाई गईं, क्योंकि ये सिर्फ मक्का को फ़तह करने का दिन नहीं है बल्कि ये हज़ारों दिलों को फ़तह करने का दिन भी है। ये अपने बदतरीन जानी दुश्मनों को भी मुआफ़ करने का दिन है, और ये अल्लाह के लिए की जाने वाली दुश्मनी को अल्लाह के लिए की जाने वाली मोहब्बत में बदलने का दिन भी है। रहमतुल लिल आलमीन सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10,000 सहाबा के हमरा जब एक फ़ातिह की हैसियत से मक्का में दाखिल हुए तो फ़ातिह होने के बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर उठा हुआ नहीं था, बल्कि अल्लाह ताला के हुजूर आजिज़ी और शुक्र के जज्बात से झुका हुआ था। अल्लामा इब्ने इसहाक़ की रिवायत के मुताबिक जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी वादी ज़ीतवा में पहुंची तो आपने अल्लाह के हुजूर आजिज़ी और इनकिसारी से सवारी पर सर झुका लिया, और यहाँ तक झुके कि आपकी थोड़ी करीब था कि कजारे की लकड़ी से जा लगती। चश्मे फलक ने किसी फ़ातिह को कभी इतना आजिज़ नहीं देखा था। सही बुखारी में लिखा गया है कि फ़तह मक्का के दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह फ़तह की तिलावत फरमा रहे थे, और आप पर शुक्रगुजारी की कैफियत इस हद तक तारी थी कि आप इधर उधर कहीं नहीं रुके और मक्का में दाखिल होते ही सबसे पहले बैतुल्लाह का रुख किया, जिसे 360 बुतों ने घेर रखा था, और सबसे पहले आकाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल्लाह को बुतों से पाक किया। रसूल अल्लाह अपनी कमान की नोक से एक एक बुत गिराते जाते थे और पढ़ते जाते थे, हक आ गया और बातिल मिट गया, और यकीनन बातिल को मिट ही जाना था। तारीख की आंखें ये मंजर देख रही हैं, काबे का सहन है, रसूल अल्लाह के जानी दुश्मन कतारों में मुजरिमों की तरह सर झुकाए खड़े हैं, उनके सर नदामत और शर्म के बोझ से उठ नहीं रहे, और उठते भी कैसे, मुआफ़ी का मुतालबा भी करते तो किस मुंह से करते कि उनमें ऐसे ऐसे बदतरीन दुश्मन भी थे जिन्होंने जिगर गोशाए रसूल सैयदा ज़ैनब को मदीना जाते हुए नेज़ा मार कर नीचे गिराया था, जिससे आपका हमल ज़ाया हो गया था। वो भी थे जो काबे में नमाज के दौरान सरकारुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक पीठ पर ओजड़ी रख देते थे। वो लोग भी थे जिनकी ज़ुबानें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गुस्ताखी के तीर चलाया करती थी। वो लोग भी थे जिन्होंने आपके रास्ते में कांटे बिछाए। वो भी थे जिन्होंने आपकी एड़ियों को लहूलुहान कर दिया। वो भी थे जो हज़रत बिलाल को गर्म रेत पर लिटाते थे। वो भी थे जिनकी वजह से 3 साल के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पूरे ख़ानदान समेत एक पहाड़ी घाटी में महसूर होना पड़ा था, सोशल बॉयकॉट का सामना करना पड़ा था। वो भी थे जिन्होंने आपके चचा का कलेजा चबाया। आज वही कुफ्फारे मक्का हथियार डाले अपनी किस्मत के मुंतज़िर हैं, खौफ से कांप रहे हैं, इधर उधर दौड़ रहे हैं, अमान मांग रहे हैं। आज ज़मीन पर उनके पास छुपने की कोई जगह नहीं है। रहमतुल लिल आलमीन ने अपने उन जानी दुश्मनों की तरफ देखा और पूछा, तुम्हें कुछ मालूम है कि आज मैं तुम्हारे साथ क्या सुलूक करने वाला हूँ? वो अगरचे जालिम थे, शक्की थे, बेरहम थे, लेकिन मिजाज शनास मुस्तफ़ा थे। वो पुकार उठे, तू तो करीम इब्ने करीम। अचानक किसी गोशे से हजरत साद बिन इबादा की सदा बुलंद हुई और कहा, अल यौमा यौमुल मलहमा, अल यौमा यौमुल मलहमा, आज तो खून की नदियां बहाने का दिन है। काफिरों ने ये सुना तो खौफ से लरजने लगे। रसूल अल्लाह फरमाते हैं,
یہ میرا شیر سعد کیا کہہ رہا ہے؟ الیوما یوم الملحمہ، یہ نہیں کہنا بلکہ یہ کہو الیوما یوم المرحمہ، یعنی آج رحمت کا دن ہے، خون کی ندیاں بہانے کا دن نہیں ہے۔ آج کے دن کسی سے کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا۔ پھر رحمت للعالمین یہ اعلان فرماتے ہیں کہ جس کو امان چاہیے بیت اللہ میں آ جائے، جس کو امان چاہیے وہ ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے، اور جس کو امان چاہیے وہ اپنے گھروں کے دروازوں کو بند کر لے۔ اللہ اکبر! آج فتح مکہ کا دن ہے ناظرین کرام، معافی تلافی کا دن ہے۔ اگر آپ بھی کسی سے خفا ہیں، کسی سے ناراض ہے، دل میں کسی کے لیے کوئی رنجش ہے، خاندان میں کسی سے کوئی بھی لڑائی ہے اور دل نہیں چاہتا کہ آج تک اسے آپ کا معاف کرنے کا دل نہیں کیا، تو آج کا دن فتح مکہ کا دن، عام معافی کا دن، آپ آج ان تمام لوگوں کو معاف کر دیجئے۔ آج کے دن میں ہمارے لیے یہ پیغام بھی پوشیدہ ہے کہ اگر اللہ طاقت و حکمرانی عطا کر دے، اگر اللہ نے آپ کو طاقت دی ہے، اگر اللہ نے آپ کو ایک بڑا عہدہ دیا ہے، تو آپ نے عاجزی اختیار کرنی ہے، جھک جائیں، ورنہ جو طاقتور اور شہرت دینا جانتا ہے وہ شہرت اور طاقت واپس لینا بھی جانتا ہے۔ ناظرین کرام، ٹرانسمیشن کا باقاعدہ آغاز کریں گے۔ آج علماء کرام جب آئیں گے تو فتح مکہ پر ان سے بھی انشاءاللہ گفتگو کریں گے۔ ہماری اس ٹرانسمیشن کا بہت ہی پیارا حصہ دانش تیمور صاحب یہاں پر موجود ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام رابعہ، آپ کیسی ہیں؟ بالکل ٹھیک، جمعہ مبارک آپ کو بھی مبارک۔ السلام علیکم، اور تمام ناظرین کو بھی جمعہ مبارک۔ یہ ماشاءاللہ ہم یہ ٹویننگ کیسے ہو رہی ہے؟ بہن بھائی، دل سے دل کو راہ۔ بالکل، اب یہ اتنی دفعہ ہو گیا ہے کہ میں بھی جب آتا ہوں تو مجھے بول دیتے ہیں ارے دانش بھائی آج آپ نے پھر رابعہ باجی جیسے کپڑے پہنے۔ مجھے لگ رہا ہے کہ آپ کی کوئی جاسوسی کرتا ہے کہ دانش یہ پہن رہے ہیں اور پھر سیم میرے لیے بھی ہو جاتا ہے۔ آپ اتنی اچھی باتیں کر رہی تھی فتح مکہ کے بارے میں، تو میں پیچھے سوچ رہا تھا کہ آج کل جو فلسطین کے حال دوبارہ سے ویسے ہی ہو گئے اور اسرائیل نے دوبارہ سے بمباری شروع کر دی ہے، اس کا کوئی حل نکل کیوں نہیں پا رہا؟ اور جب نکل گیا تھا تو پھر وہ کانٹریکٹ بریچ کر کے دوبارہ سے یہ کیوں بمباری ہوئی ہے؟ دانش، یہ تو ورلڈ وائڈ پالیٹکس جس طرح سے چینج ہو رہی ہے، اور جب لیکن اس کے بارے میں کوئی کچھ بولتا کیوں نہیں؟ میں اس بارے میں بول تو سب رہے ہیں، ہو کچھ نہیں رہا ہے، کیونکہ ظالم طاقتور ہے، ظالم کے پاس پیسہ ہے، اور جو مظلوم ہیں ان کے پاس صرف ایک چیز ہے اور وہ ہے اللہ پر ایمان۔ ان کے لیے بہت بڑی جزا ہے انشاءاللہ۔ رمضان کے اندر اتنی ڈسٹربنگ ویڈیوز آتی ہیں نا، اکثر آپ دیکھ رہے ہوتے تو ایسا مطلب آپ کو غصہ بھی آ رہا ہوتا ہے اور افسوس بھی ہو رہا ہوتا ہے، اور بس دل چاہ رہا ہوتا ہے کہ آپ کچھ کریں ان کے لیے۔ لیکن دانش آپ دیکھیں ان کا ایمان کتنا مضبوط ہے۔ میں صرف ایک چیز سیکھتی ہوں کہ وہ بچے جو کہ ملبوں کے ڈھیر کے آگے کھڑے ہوتے ہیں، ماں باپ کا کچھ نہیں پتا، گھر کا کچھ نہیں پتا، وہ وہاں کرکٹ کھیل رہے ہیں، وہیں پر اسی ملبے کے ڈھیر میں مسجد بنا کر نماز پڑھ رہے ہیں، اور جو ان سے جرنلسٹ جا کر پوچھتے ہیں تو کہتے ہیں اللہ اکبر، اللہ بہت بڑا ہے۔ لیکن دیکھیں ہم دوسری جانب جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت دیکھتے ہیں تو اس میں تو صرف معافیاں ہی معافیاں ہیں، انہوں نے سب کو معاف کیا ہے، انہوں نے سب پہ رحم کیا ہے۔ ایز اے مسلم میرے خیال سے ہمیں سیکھنا یہ چاہیے کہ ہم کسی کو کسی کی غلطی پہ کیسے معاف کر سکتے ہیں۔ آج کل جو دور ہے اس میں کسی کو کوئی معاف کیا، کسی کی نہ کردہ غلطی کو بھی پکڑ کے اس کو اتنا بڑا ایشو بنا دیا جاتا ہے۔ آج کل معاف مجھے لگتا ہے اگر کوئی کر جاتا ہے نا تو وہ بہت ہی بڑے ثواب کا کام ہے۔ آپ سوچیں کسی کی حق تلفی ہو رہی ہو، کسی کا آپ نے حق مار لیا ہو اور سامنے سے بندہ آپ کو بولے یار جاؤ میں نے تمہیں معاف کیا، تو اس کا اجر اس کو آخرت میں کتنا زیادہ اللہ تعالیٰ واللہ یحب المحسنین۔ یاد رکھنا ہے آپ نے کہ ہم جو کریں اچھا کریں، اور اچھا اس لیے کریں کہ اس میں اللہ کی رضا شامل ہے، اس لیے نہیں کہ مجھے فلاں شخص پسند ہے، اس کو میں پسند ہوں تو میں اچھا کروں۔ نہیں، اگر فلاں شخص کو آپ نہیں پسند یا آپ کو وہ شخص نہیں پسند، آپ صرف اس کے ساتھ اچھا کریں گے اور اچھے کی امید رکھیں گے، کیونکہ آپ اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں۔ ایک بات اور میں نے نوٹس کی ہے کہ یہ جو اللہ کا دین ہے نا، اس کو جو پھیلانے والا کام ہے یہ آسان نہیں ہے، اس میں بہت رکاوٹیں ہیں، اور جب نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی رکاوٹیں آئی تھی تو ہم تو مطلب ناچیز، شیطان زیادہ ریڈی ہو جاتا ہے نا روکنے کے لیے۔ جب تک آپ شیطان کے وسوسوں میں آئیں، وہی کام کرتے رہیں جس پہ شیطان خوش ہے، شیطان تو کہہ جاتا ہے رمضان میں، لیکن جو اس کے چیلے ہیں نا وہ جگہ جگہ نفس کا شیطان بھی جاگتا رہتا ہے۔ ہاں جی، ہاں جی۔ دیکھیے محفل رمضان لائیو ٹرانسمیشن روزانہ دوپہر 3 بجے سے شام 7 بجے تک، صرف گرین انٹرٹینمنٹ پر۔